सिवाय वादों के कुछ भी नहीं किया पाकिस्तानी कौम से। वादे किए, उम्मीद पे रखा, आज करेंगे कल करेंगे। हमें बज़ात ख़ुद जिस तरह वो तनकीद कर रहे हैं अपोजिशन लीडर्स को, मेरा ख़्याल है कि सियासी तौर पे इस तरह की गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए, इखलाकियात से बाहर है। हम उनके साथ 3.5 साल का अरसा चले, हमने बड़ी कोशिशें की कि कुछ बेहतरी आ सके। 12 उनके पास गए, हमें जो मैंडेट दिया गया था कि बलूचिस्तान में सूरत हाल को बेहतर कीजिए, बलूचिस्तान में अमन को बहाल कीजिए। जब से हमें ज़िम्मेदारी दी गई थी हमने बड़ी कोशिश की और बलूचिस्तान पुरअमन हुआ, सिवाय गुज़िश्ता 2 माह के, क्योंकि गवर्नमेंट अपनी तरफ से कुछ डिलीवर न कर सकी। हमने अपनी तरफ से जो कुछ करना था लोगों को कमिट किया, लोगों से बातचीत की और बलूचिस्तान को एक स्मूथ पेस पे ले गए। आज से 1 हफ़्ता पहले भी हमने इसी चीज़ को बड़ा पुश किया और गवर्नमेंट को बताया कि देखिए बलूचिस्तान में 2,90,000 से ज़्यादा महाजरीन हैं जो 2005 से लेके आज दिन तक बेयार व मददगार हैं। वो सिंध में भी हैं, पंजाब में भी हैं, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में हैं, इसके अलावा अफ़गानिस्तान में भी हैं, जिनकी मैंने आपको अभी तादाद बताई है सिर्फ जो पाकिस्तान में मौजूद हैं। इसी तरह मिसिंग पर्सनस का इशू था जिस पे बात हुई थी कि उनमें इंशाल्लाह बहुत जल्द खुशखबरी देंगे मुल्क व कौम को, और जो लोग लापता हैं वो अपने घरों को जा सकेंगे। और इसके साथ साथ बलूचिस्तान में अमन व अमा बेहतर होगा, मगर हमें हमारी फेडरल गवर्नमेंट ने दिलासा दिया और हमने अपने एंड पे, क्योंकि नवाब अकबर ख़ान बुगटी का बहुत बड़ा नाम है बलूचिस्तान में, उस वजह से लोग हमें कदर की निगाह से बलूचिस्तान में देखते हैं और लोगों ने हम पे एतमाद किया, मगर लोगों का एतमाद को बहुत बड़ा ठेस पहुंचा है बलूचिस्तान में। तो लिहाजा बिलावल भुट्टो साहब भी यहाँ आए और हम इन्हें वेलकम करते हैं, और मुल्क की सूरत हाल को देखते हुए आज हम फेडरल गवर्नमेंट की कैबिनेट से इस्तीफ़ा देते हैं, वज़ीर आज़म की कैबिनेट को छोड़ने का ऐलान करते हैं, और इसके साथ साथ हम इनके साथ खड़े हैं और हम पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम के लिए जो कुछ बेहतर कर सकेंगे पीडीएम के साथ खड़े हैं। और इसके अलावा बिलावल साहब विल स्पीक। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम बुगटी साहब के बहुत ही शुक्रगुजार हैं। हमने सेनेट इलेक्शंस में भी बुगटी साहब ने हमारे लिए बहुत ही अच्छा खाना रखा था और उस वक्त भी हमें होस्ट किया, और आज जब मुल्क एक क्रॉस रोड्स पे खड़ा है, जब पाकिस्तान का मुस्तकबिल, जमहूरियत का मुस्तकबिल, हमारा मईशत का मुस्तकबिल, हमारा सूबे के हकूक़ के मुस्तकबिल पे सवाल उठ रहे हैं, और पाकिस्तान के अवाम पार्लियामान की तरफ देख रहे हैं कि इस मुश्किल से, इस क्राइसिस से हम कैसे निकलेंगे, तो ये एक टाइमली और बहुत ही बहादुर फैसला है बुगटी साहब का कि इस पिछले 3 साल में जो किरदार बुगटी साहब ने और बुगटी साहब जैसे बहुत से इज़्ज़तदार सियासतदान ने, अपने इलाके के नुमाइंदों ने कोशिश की कि मौजूदा निज़ाम में से अपने अवाम के लिए अपने रिलीफ पहुंचाएं, मसाइल का हल निकालें, उनका नुमाइंदा बनते हुए यहाँ वफाक में उनके लिए आवाज़ उठाएं। मगर वो अफसोस के साथ वज़ीर आज़म साहब और उसकी हुकूमत का जो सलूक अपोजिशन के साथ था वो आपके सामने है, मगर जिस नेक नियति के साथ उनके इत्तेहादी ने काम करने की कोशिश की, उसका जवाब में जैसे अवाम को
धोखा मिला इमरान खान से, जैसे अपोजिशन को धोखा मिला इमरान खान से, तो इमरान खान साहब ने अपने इत्तेहादियों को भी इस्तेमाल करके अपना फ़ायदा के लिए अपने वादा पे पूरा नहीं उतरे। और जब तक बलूचिस्तान के असल नुमाइंदे सामने नहीं आएंगे, जब तक मुल्क भर के हर इलाके के असल नुमाइंदे सामने नहीं आएंगे, मेल के कंसेंसस बना के मसाइल का मुकाबले की करने की कोशिश नहीं करेंगे, तब तक हम इन मसाइल से नहीं निकल सकते हैं। हम जमहूरी वतन पार्टी का और बुगटी साहब का बहुत ही शुक्रगुजार हैं कि ये बहादुर फैसला लेके आपने पूरी दुनिया को एक पैगाम भेजा है, पूरे पाकिस्तान को एक पैगाम भेजा है। पाकिस्तान के अवाम हम सब की तरफ देख रहे हैं कि हम मिलके इस मुश्किल से उनको निकाल सके। जो बलूचिस्तान के इश्यूज हैं वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड भी हैं, और हमारा तारीख में बलूचिस्तान के अवाम के साथ इंसाफ नहीं किया गया है। हमें अगर इस वफाक को बचाना है, अगर हमने पाकिस्तान को बचाना है, तो हमने अपने ही अवाम के साथ इंसाफ करना पड़ेगा। और मैं समझता हूँ कि जो ख़तरात है पाकिस्तान को, जो पाकिस्तान के मुखालिफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश कर रहे हैं, उनका ये गलतफहमी है कि वो बलूचिस्तान की सिचुएशन को एक्सप्लॉइट कर सकेंगे। जब तक मुहिब्बे वतन, वफादार, बहादुर बलूचिस्तान के क़यादत जैसे बुगटी साहब मौजूद है, तो कोई पाकिस्तान का दुश्मन बलूचिस्तान या पाकिस्तान की तरफ एक माली आंख से नहीं देख सकते हैं। और इंशाअल्लाह ताला जब हम आगे जाके मिल के इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करवाएंगे, और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के बाद साफ शफाफ इलेक्शंस करवा के पाकिस्तान के असल नुमाइंदे, अवाम के असल नुमाइंदे बलूचिस्तान, सिंध, जनूबी पंजाब, पख्तूनख्वा और इस मुल्क के हर इलाके से मुंतखब होंगे, तो जो फिर हम मिल के फैसले लेंगे वो अवाम के मुफाद के फैसले होंगे। वो जो हम मिल के फैसले लेंगे वो अवाम के मुतालबात के मुताबिक होंगे। और यही वाहिद तरीका है कि हम इस मुल्क को और कौम को इन मसाइल से निकाल सकते हैं। तो मैं एक बार फिर जमहूरी वतन पार्टी का और बुगटी साहब का शुक्रगुजार हूँ, और आप सबका भी। जहाँ तक बुगटी साहब की बात है, बुगटी साहब अपना फैसला लेते हैं, और उसने आज अपना फैसला आपको सुना दिया है। ये जो फैसले हैं ये एक एक्सपीरियंस के नतीजे में, और 3 साल में इन लोगों के साथ काम करने के बाद इस फैसले पे और इस नतीजे पे लोग पहुंचे हैं। और बुगटी साहब एक बहादुर आदमी है, ज़ुबान दे देता है तो ज़ुबान पे भी खड़ा हो जाता है। और हम समझते हैं कि नया नस्ल को मिल के हमारे बुज़ुर्गों, एक दूसरे के बुज़ुर्गों का जो लेगेसी है उनका ज़िम्मेदारी हमारे ऊपर है। और हम अपने अपनी जमात से तो ताल्लुक़ रखते रहेंगे, लेकिन इस मुल्क को मसाइल से निकलने के लिए हमें मिल के मेहनत करनी पड़ेगा। और ये एक दिन का मेहनत नहीं हो सकता, ये एक लॉन्ग टर्म का मेहनत होगा। जहाँ तक दूसरा इत्तेहादियों हैं उनसे हमारा और दूसरी जमातों की बातचीत हो रहा है, उनका अपना, मेरा ख्याल में उन सब ने अपने फैसले तो कर चुके हैं। अब इनके ऊपर है और उनकी मर्जी है कि वो कब और कैसे अपना फैसला को मुल्क को, कौम को, अवाम के सामने। यासिर आप कर ले, यासिर आप।
جہاں تک سرپرائز کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اب وزیر اعظم کا وقت ختم ہو چکا ہے. جب اپنا اکثریت کھو بیٹھا ہے، حکومت ختم ہو چکا ہے، اب سرپرائز کا جو اعلانات ہیں وہ بہت دیر ہو چکا ہے. آپ نے جو کرنا تھا وہ پہلے 3 سال میں کر لیتا. اب یہ سارے شوشے، یہ سارا پروپیگنڈا، یہ سارا دباؤ دگاڑنے کی کوشش اب یہ نہیں چلے گا. اب پاکستان کے عوام اس کی اصلیت پہچان چکے ہیں. پاکستان کے عوام جانتے ہیں کہ نیا پاکستان کا مطلب ہے مہنگائی، بے روزگاری اور غربت. تبدیلی کا اصل چہرہ تباہی ہے. اور اب وہ جتنا بھی جاتے ہوئے شور مچاتے ہیں، پاکستان کے عوام اس قسم کا پروپیگنڈا کا شکار نہیں ہوں گے. علمدار آپ کر لیں. شاہزاد بلوچ صاحب، آپ سے میرا سوال ہے کہ آج آپ نے فیصلہ کیا کہ حکومت سے علیحدہ ہو کے نام علمدار بلوچ ہیں. یہ مسائل آج کے تو نہیں ہیں، یہ کافی عرصے سے چل رہے ہیں، اور پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت بھی رہی ہے وہاں پر، وفاق میں بھی رہے ہیں بلوچستان میں. تو اب آپ کو کیا امید ہے کہ اپوزیشن اگر یہ حکومت جاتی ہے، آپ اپوزیشن کے ساتھ ہیں اور نئی حکومت آتی ہے، تو پھر آپ کو امید ہے کہ آپ کے مسائل حل ہوں گے؟ جہاں تک بلوچستان کے مسائل ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. بلوچستان میں ایک آپریشن کنڈکٹ ہوا، نواب اکبر خان بگٹی شہید ہوئے، اس کے بعد لاکھوں لوگوں نے اپنے علاقوں سے ہجرت کی. ہم نے، اس گورنمنٹ نے جو نعرہ لگایا تھا، ہم تبدیلی لائیں گے، ہم بہتری کریں گے. اور آپ کو یاد ہوگا وزیر اعظم وقت موجودہ جو ہیں، انہوں نے کہا تھا میرا فوکس ہوگا انڈر ڈیولپڈ ایریاز پہ، بالخصوص جنوبی پنجاب، سندھ کے کچھ اضلاع اور بلوچستان کو. نہ وہ جنوبی پنجاب پہنچے، نہ وہ سندھ پہنچے، نہ بلوچستان پہنچے. تو اب وزیر اعظم صاحب بہتر بتا سکیں گے کہ انہوں نے کس علاقے کو فوکس کیا. انڈر ڈیولپڈ ایریاز آپ کے سامنے ہیں. جہاں تک جو ذمہ داری مجھے دی گئی تھی، ہم نے باقاعدگی سے، ذمہ داری سے نبھا بھی کیا، پورا بھی کیا. میں نہیں کہہ رہا، پورے بلوچستان، آپ میڈیا نے، پوری قوم نے دیکھا کہ وہاں انسرجنسی میں ٹھہراؤ آیا، وہاں امن بحال ہوا، اور گورنمنٹ کی نیگلیجنس کی وجہ سے وہاں انسرجنسی دوبارہ پیک پہ آئی. اس میں میری غلطی نہیں ہے، نہ میں وزیر اعظم وقت ہوں کہ میں اسی ٹائم فنڈز ڈیلیور کر دیتا، لوگوں کو آباد کرتا. میرا جو ٹاسک تھا، میرا جو کام تھا، میں نے ایمانداری سے نبھایا. دیکھیے، اب میں نے اپنا سر دیوار میں مارنے کے علاوہ باقی ہر چیز آزما لی، اور میں کوئی غلط الفاظ استعمال نہیں کروں گا، کیونکہ یہ ہمیں گھر پہ اپنے بزرگوں نے نہیں سکھایا. جو ہمارے دوست سیاست میں آپ تنقید کرنا چاہتے ہیں، آپ دلیل دیجئے، تنقید کیجئے. اگر آپ کو پیپلز پارٹی پہ اعتراض ہے، ہماری جماعت پہ ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب پہ ہے، آپ کو نواز شریف صاحب پہ ہے، آپ دلائل دیجئے. آپ کے پاس ثبوت ہیں. آپ کہتے ہیں تمام کرپٹ ہیں، آپ ثبوت رکھیے، پاکستانی قوم دیکھ لے گا. آپ صرف غلط الفاظ کا چناؤ کرتے ہیں، غلط چیزیں کرتے ہیں، اس سے کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی. عدالت بھی ثبوت مانگتی ہے، لوگ بھی ثبوت مانگتے ہیں. کچھ لوگ خوش ہوتے ہیں، تالی بجانے والے بہت ہوتے ہیں، ساتھ کھڑے ہونے والے مختلف لوگ ہوتے ہیں. تو میری گزارش ہے، ہم نے بڑی کوشش کی. اب ہم چاہتے ہیں کہ پی ڈی ایم میں ظاہر حقیقی جماعتیں ہیں، پرانی جماعتیں ہیں، اور ظاہر ہے ہر کوئی اپنے علاقوں کو اور پاکستان کی بہتری کے لیے ساتھ مل کے فیصلہ کریں گے، جس میں پورے پاکستان کا مستقبل کو سنوار سکیں. آپ سے ایک سوال ہے کہ ایک تو ایک ہیجانی کیفیت پیدا ہوئی ہے، ایک طرف عمران خان صاحب کا جلسہ ہے، دوسری طرف پی ڈی ایم کا جلسہ ہے. آپ کی پارٹی کمیٹیڈ ہے کہ ہم اس طرح کا اسٹریٹ پاور شو نہیں کریں گے کہ آمنے سامنے یا دھرنے کی کیفیت میں. تو آپ کی ایڈوائز کیا ہوگی پی ڈی ایم کو؟ ایک تو، اور جب بلوچستان کا معاملہ آیا تھا تو پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے بلوچستان سے معافی مانگی اور بلوچستان کو پیکیج دیا تھا. آج آپ کیا کمٹمنٹ کر رہے ہیں؟ جہاں تک صدر زرداری کے دور کی بات ہے، ہمارا پورا کوشش یہ تھا کہ پورا پاکستان میں جو بھی ہمارا فالٹ لائنز ہے، جو بھی مختلف عامروں کی طور میں نقصان پہنچا گیا ہے، جو بھی پاکستان کے عوام کے ہر کونے سے جو بھی شکایتیں ہیں، ان شکایتیں کو ہم نے ایڈریس کرنا. اور ہم نے سارے اپوزیشن کے ساتھ مل کے اور حکومت کے اتحادیوں کے ساتھ مل کے کنسنسس کے ساتھ سارے کام پہ عمل کیا. اگر ہم 18ویں ترمیم لے کر آئیں تو اپنے لیے تو نہیں لے کر آئیں. صدر زرداری
ملک کی تاریخ کا سب سے طاقتور سویلین صدر تھا اور 18ویں ترمیم کر کے اپنے سارے اختیارات پارلیمان کو یا نیشنل پارلیمان کو یا صوبائی پارلیمان کو ٹرانسفر کیے گئے. جو سارے صوبے تھے ان کے اپنے وسائل کا مالکی وہ صوبے کے حوالے کر دیے گئے ہیں. اگر ہم نے NFC ایوارڈ دیا تو اپنے لیے نہیں کیا. NFC ایوارڈ کے مطابق سارے صوبے سندھ، بلوچستان، پنجاب، پختونخوا سارے کے سارے صوبے کو اپنے وسائل دیے گئے، شیئر دیا گیا اور خصوصی جو بلوچستان کے لیے ایک اسپیسیفک پروٹیکشن دیا گیا کہ بلوچستان کا اگر وفاق کے پاس پیسہ اگر کوئی معاشی مشکلات ہو تو دوسری جگہ سے کٹوتی ہو سکتا ہے، بلوچستان کا شہر سے کٹوتی نہیں کیا جا سکتا. یہ اسپیشل پروٹیکشن اسپیسیفکلی بلوچستان کے لیے تھا. اگر ہم نے آغاز حقوق بلوچستان کا پیکج لے کر آئے وہ صرف اس لیے کہ بلوچستان کے عوام پہ زخموں پہ بلوچستان کے عوام کو ہمارا نیت دکھانا کہ ہم آپ کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں. نہ وہ کتنا ہم عمل کر سکے یا ہمارے بعد اس پہ عمل ہو سکے وہ دوسرا سوال ہے. ہمارا آج بھی نیت یہی ہے. اگر صدر زرداری نے معافی مانگا بلوچستان کے عوام کے لیے تو اس نے آصف علی زرداری ہو کے معافی نہیں مانگا. وہ صدر پاکستان، وفاق کا نمائندہ، پاکستان کا فوج کا جو سپریم کمانڈر ہوتے ہوئے بلوچستان کے عوام کی ماضی کی غلطیوں کا معافی مانگا تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. ہم سمجھتے ہیں آج بھی ہمیں بلوچستان کے عوام کو دکھانا پڑے گا کہ آپ ان کے مسائل کے حل کرنے کے لیے تیار ہو یا نہیں. اگر آپ باقی صوبوں میں بڑے بڑے منصوبے کے لیے خرچ کر سکتے ہیں تو بلوچستان کا ہر علاقہ میں ایسے ہی ہمیں خرچ کرنا پڑے گا. اگر ہم سندھ اور پنجاب کے ہاسپٹلز کو تعمیر کر سکتے ہیں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ وفاق اور صوبائی حکومت مل کے اس قسم کے ہاسپٹلز بلوچستان میں قائم نہیں کر سکتے. اگر بلوچستان کے عوام کا معاشی حالات نہیں دیکھا جائے گا، ان کے اپنے حق نہیں دیا جائیں گے تو پاکستان کو نقصان ہوگا. اور ہمارا یہ کوشش ہوگا کہ ہمیشہ کہ ہم بگٹی صاحب کے ساتھ مل کے جو ایشوز ہیں، جو جینیوئن ایشوز ہیں، اس پہ ہی ہم نہ صرف آواز اٹھائیں مگر اس کے جو وہ حل بھی ہم ساتھ مل کے نکالیں. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ 3.5 سال کیبنٹ میں رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے وزیر اعظم بلوچستان کے مسائل جن کا ذکر بلاول صاحب نے کیا کتنے سنجیدہ ہے؟ کوئی ایک مسئلہ، کوئی ایک ایشو ایسا ہو جو ٹیک اپ ہو، اس کو حل ہوا ہو؟ دیکھیے، آپ بلوچستان کو چھوڑ دیں، پرائم منسٹر کا واضح اعلان تھا کہ جتنے انڈر ڈیولپڈ ایریاز پاکستان میں ہوں گے میری ترجیحات ہیں میں ان کو ڈیولپ کروں. جنوبی پنجاب، سندھ کے کچھ اضلاع اور بلوچستان کوئی بھی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی. دیکھیے، ہم نے آپ کے سامنے ہے ڈیولپمنٹ اپنی جگہ پہ. بلوچستان میں انسرجنسی بہت بڑا مسئلہ ہے. اس چیز کو حل کرنے کے لیے مکمل کوششیں کی گئیں اور چیزوں کو سمیٹ لیا گیا. صرف فنڈز دینے تھے جس میں ڈیولپمنٹ کے لیے 4 ارب روپے مانگے تھے. اب میں بتا دیتا ہوں ہم نے ڈیولپمنٹ کے لیے کیا مانگا تھا. 100 اسکالرشپ بچے، 100 بچیوں کے لیے، جس میں سے آدھا جاتا جن کے پیرنٹس افورڈ نہیں کر سکتے ہیں پاکستان کی بڑی یونیورسٹیز میں پڑھانے کے لیے، اور ہاف جاتا ہے جو ٹاپرز تھے بچے. اس کے ساتھ ساتھ 5 کروڑ روپے مانگے گئے تھے ہوم سولرز کے لیے. ٹرانسمیشن لائن کی کاسٹ زیادہ بڑھتی ہے اور ٹائم کنزیومنگ ہے. 5 کروڑ اس کے لیے. 5 کروڑ روپے فی ہسپتال کے لیے. بلڈ بینک بنایا جائے، CT اسکین مشین ہو، وہاں پہ لیب ٹیسٹنگ ہو. بلوچستان جیسے علاقے میں پاکستان میں الحمدللہ ہمیں خوشی ہے کہ باقی جگہ ہسپتالوں میں سہولیات ہیں، وہاں بلڈ بینک نہیں ہے. کسی کا بچہ خاران میں، مکران میں موٹر بائک سے گر جاتا ہے، لاس آف بلڈ کی وجہ سے وہ ایکسپائر ہو جاتا ہے. کیا زیادتی نہیں ہے؟ ہم 21ویں صدی میں کہاں سے کہاں پہنچ گئے. اگر آپ کہیں تو میں آپ کو ڈاکیومنٹڈ فیکٹس دے دوں. کمشنر سبی کہتے ہیں کہ جی ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں ہمارے پاس پورٹی لائٹ نہیں ہے.
اس سے زیادہ افسوسناک بات کیا ہو سکتی ہے؟ ہم نے اس کے ساتھ ساتھ انہیں کہا کہ جی ہمیں ہر ضلع میں 10 ٹیوب ویل وفاق کی طرف سے چلا جائے کہ ہم ایک طرف بات چیت کو جوڑ رہے ہیں، اس کو ہم برج کر رہے ہیں، 2,94,000 لوگوں کو واپس لا رہے ہیں، ادھر ہم شارٹ ٹرم ڈیولپمنٹ کر کے ہم سیدھا باہر بلوچ لیڈروں سے بات کرنے جائیں گے۔ میرا خیال ہے کہ سیاست بچانے کے لیے جنوبی پنجاب میں 500 ارب روپے کا آپ اعلان کرتے ہیں، آپ وزیر اعظم وقت ہیں، آپ 5,000 ارب کا بھی کر سکتے ہیں، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ کی مرضی ہے، مگر یہ ایک جینون ایشو تھا۔ اگر آپ 4 ارب روپے ڈیولپمنٹ کے لیے دے دیتے، آپ 46 ارب روپے ان کی واپسی کے لیے دے دیتے، وہ یکمشت نہیں دینے تھے، آپ نے انیشلی ان کی واپسی پہ ٹرانسپورٹیشن، ٹینٹ سٹی اور 3 مہینے کا راشن دینا تھا، جیسے فاٹا میں ہوا ہے، وہ 2.5 ارب۔ کیا پاکستان سرکار 8 ارب روپے نہیں دے سکتی تھی؟ اتنی تاخیر کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ آپ بتائیں، اگر آپ اس کو سیکنڈری یا ایٹ لاسٹ پرائیورٹی سمجھتے ہیں پھر تو میرا خیال ہے پھر میں قوم سے معافی مانگتا ہوں، وزیر اعظم صاحب درست ہیں، آپ تمام بتا دیں۔ دیکھیں، انسرجنسی بہت بڑا مسئلہ ہے، ہم اس کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ہم نے اپنی طرف سے جو ہماری ذمہ داری تھی میں نے پوری کی، میرے پاس ایک کئی ہزار صفحوں پہ مشتمل پورا ڈیٹا پڑا ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ ہم ایس پی ڈی ایم اس پہ تمام کا فوکس ہوگا، کوشش ہوگی کہ اس کو جلد سے جلد حل کیا جائے۔ آپ کر لیں بھائی، خالد آپ پھر صحیح، ایک سیکنڈ بھائی، نہیں اس طرح نہیں ہوگا، اس طرح آپ کریں سوال۔ بلاول صاحب، مفتی صاحب یہ بتائیے گا کہ تحریک عدم اعتماد اب کل پیش ہو رہی ہے، کیا حکمت عملی اپنا رہی ہے اپوزیشن، کس طرح سے اس کو کامیاب بنایا جائے گا؟ کیونکہ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ یہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہوگی، ہماری اسٹریٹجی بن چکی ہے۔ یہ بتائیے گا کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک اہم ملاقات ہو گئی ہے اور تمام معاملات طے ہو گئے ہیں، اس تمام صورتحال میں کیسے اپوزیشن جو ہے اس تحریک عدم اعتماد کو کامیاب بنائے گی؟ اپوزیشن اور ہم سب جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، اور ہم نے یہ اصول بنایا ہے کہ یہ والے غیر جمہوری شخص ہو، ہم اس کو سلیکٹڈ کہتے ہیں، لیکن ہم صرف اور صرف جمہوری ہتھیار اپنا کے اس کا مقابلہ کریں گے اور اس غیر جمہوری شخص سے جمہوریت کا انتقام لیں گے۔ اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے تاریخ میں بہت طریقے اپنائے گئے ہیں پاکستان کے حکومتوں کو گرانے کے لیے یا وزیر اعظم وقت کے خلاف قدم اٹھانے کے لیے، اور ہم نے پورا زور دیا کہ ہم جمہوری ضرور احتجاج بھی کریں گے، جو جمہوریت میں احتجاج حق ہے، لیکن ہم پارلیمان میں یہ مقابلہ کر کے جمہوری طریقہ اپنا کے اس کو شکست دلوائیں گے، اور جمہوری طریقہ میں ہم کامیاب ہو چکے ہیں۔ ہم پاکستان کے عوام کو مبارکباد دیتے ہیں، آپ سب کو مبارکباد دیتے ہیں کہ عمران کا اکثریت کھو چکا ہے، اس کا حکومت ختم ہو گیا ہے، اب جمہوری طریقہ اس کے پاس نہیں ہے جیتنے کا۔ الیکشن کو جیتنے کے لیے کوئی جمہوری طریقہ نہیں ہے، دھاندلی کا طریقہ موجود ہے، لیکن آپ بھی ہیں، میں بھی ہوں، ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارا عدم اعتماد میں دھاندلی کیا جائے۔ بلاول صاحب، بہت ہماری کچھ اس وقت ملک میں کل رات کو بھی پنجاب اسمبلی توڑنے کی باتیں ہو رہی تھی، آج وفاقی اسمبلی جو ہے قومی اسمبلی کو توڑنے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو تیسرا ایمرجنسی کے نفاذ کے بارے میں افغان صدر سے کوئی گفتگو کی خبریں بھی ابھی چل رہی ہیں، کیا اس بحران میں یہ سب کچھ قابل قبول ہوگا؟ ایک عمران خان اپنا شکست دیکھتے ہوئے میں یہ بار بار کہتا آ رہا ہوں کہ اس نے یہ فلسفی اپنایا ہے کہ اگر مجھے نہیں کھیلنے دیں گے میں کسی کو نہیں کھیلنے دوں گا، مگر پاکستان کے سارے جو سٹیک ہولڈرز ہیں انشاءاللہ تعالی اس ہارا ہوا شخص کی سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ہم اب سب اس بات پہ متفق ہیں کہ عوام کو اپنا فیصلے کرنے دیں، پارلیمان کو اپنا فیصلہ کرنا دے، اور ایک آزاد صورتحال میں اگر سیاست کیا جائے گا تو مسائل کا حل نکل سکتے ہیں۔ یہ جو ایمرجنسی کے دھمکیاں ہیں، یہ جو پارلیمان لاجز پہ حملہ ہوا، سندھ ہاؤس پہ حملہ ہوا، these are all signs of a desperate man۔ اور ہم سب الیکشن لڑتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ جب آپ جیت رہے ہو تو آپ لڑائی کروانا نہیں چاہتے ہو، خاص طور پہ الیکشن ڈے پہ، الیکشن کے پیریڈ میں آپ چاہتے ہو کہ سارے چیزیں پرامن طریقے سے گزریں، آپ کے لوگ جا کے ووٹ ڈالیں اور آرام سے بیٹھ کے اپنا آپ جیت انجوائے کریں۔ جب آپ ایک ہارا ہوا شخص ہے، جب آپ جانتے ہو کہ عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے، آپ کے ووٹرز آپ کے ساتھ نہیں ہیں،
تو یہ پاکستان کی سیاست کا الیکشنز کا ایک طریقہ کار بن چکا ہے. آپ نے بائی الیکشنز میں یہ ڈاسکا الیکشن میں دیکھا تھا, کراچی میں ملی کا بائی الیکشن دیکھا تھا, کشمیر ہو, گلگت ہو, جگہ جگہ ہارنے والے جو ہیں وہ وائلنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں, بدامنی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. اس لیے کہ اپوزیشن ایک کانفیڈنٹ پوزیشن میں ہے اور اکثریت کے ساتھ بیٹھے ہیں. ہمارا یہ موقف ہے کہ ہمیں اس پورا فیز میں پرامن طریقے سے گزرنا چاہیے, کسی کو پرووک نہیں کرنا چاہیے, اپنے آپ کو ایسا کوئی پوزیشن میں نہیں ڈالنا چاہیے جس سے ہمیں کسی کلیش کا ہم موقع پیدا کریں, جس سے عمران یا کوئی اور اس کا فائدہ نکالنے کی کوشش کرے. جاوید آپ کر لیں سر, جاوید آپ کر لیں. آپ کی سیاسی بصیرت کا پرائم منسٹر اپنے جلسے میں کیا اعلان کریں گے, اور مفتی صاحب آپ سے کہ پرائم منسٹر نے چند دن پہلے رپورٹنگ کے حوالے سے ایک معاہدہ کیا ہے, اس پر آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ آپ پہلے سوال دینا چاہ رہے ہیں؟ اب اگر یہ آئی تھنک کہ وزیر اعظم خان صاحب آج اپنا جلسہ میں پوچھے گا کہ مجھے کیوں نکالا. اچھا سعید آپ کر, عبداللہ ایک منٹ, سعید آپ کر لیں, سعید آپ کر لیں. یہ بتائیے گا کہ جیسے کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب جاتے ہوئے باقی صاحب کو لے کے جاتی سندھ میں جو ہے وہ گورنر رائے لگانے کی بھی بات کی جا رہی ہے. اگر ایسا کیا جاتا ہے تو اپوزیشن کی کیا اس میں کچھ مشاورت ہوئی ہے, کیا حکمت عملی ہوگی آپ؟ جہاں تک خان صاحب ہے وہ اپنا اکثریت کھو چکا ہے. وہ ایمرجنسی ڈکلیئر کرنی تو دور کی بات ہے, گورنر راج ڈکلیئر کرنا تو دور کی بات ہے. اس وقت وہ کوئی نوٹیفیکیشن, کوئی ایڈوائس صدر کو یا کسی کو نہیں دے سکتا ہے. وہ اپنا پاورز اس طریقے سے استعمال نہیں کر سکتا ہے. تو اپوزیشن کا کوئی گورنر راج کا ایمرجنسی کا ہم تھریٹ سیریسلی نہیں لے رہے ہیں. جہاں تک وزیر اعظم صاحب کا آج کا جلسہ ہے, یہ بھی اس کی کمزوری کا نشانی ہے کہ جو پارلیمان میں مقابلہ ہونا تھا, جو پارلیمان میں لڑائی لڑنا چاہیے تھا, اس لیے کہ وہاں اکثریت نہیں ہے, وہ باہر یہ امپریشن دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس کے ساتھ لوگ ہیں. مگر اگر لوگ واقعی ہی عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتے تو وہ آپ سب کو پرائیویٹ میڈیا پہ یہ پابندی نہیں لگاتے کہ آپ اس کا جلسہ کور بھی نہیں کر سکتے ہیں, اور جو ان کا اپنا ایڈیٹڈ میڈیا ٹیم کا فوٹیج ہے اب وہی اجازت دیا جائے گا کہ آپ وہ دکھا سکتے ہیں. یہ تو پاکستان کی تاریخ میں اگر ہوا ہے یہ نہیں, میرا علم میں نہیں ہے کہ اب جو انفارمیشن ہے کہ پختونخوا کا ہر ڈی سی کو, پنجاب کا ہر پٹواری کو, اے جے کے اور گلگت بلتستان میں سے ہر ایک بیوروکریٹ کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ اتنا ٹرانسپورٹ آپ نے فراہم کرنا ہے, اور زبردستی اپنے علاقے کے لوگ اس ٹرانسپورٹ میں بھرا کے لے کر آنا ہے. اور پھر بھی وہ اتنا کانفیڈنٹ نہیں ہے, اور پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ میڈیا والے کو اجازت نہیں ہوگا, ہم اپنے کیمرے سے جو تصویریں کھینچیں گے وہ ملک و قوم کے سامنے رکھیں گے. آپ کر لیں, آپ کافی دیر سے فیمیل رپورٹر کا ابھی کر رہے ہیں. جیسے آپ نے یہ آئینی راستہ اختیار کیا, خان صاحب نے کہا کہ ارکان پارلیمان بک گئے, انہوں نے اپنے ضمیروں کے سودے کر دیے. کل میلسی میں کہا کہ الیکشن کمیشن بھی بکاؤ ہو گیا, اور اسی جلسے میں یہ بھی کہا کہ جج بھی بکاؤ ہو گئے, ججوں کو بھی خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے, نصاب لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بات کہاں پہ جا کے رکے گی کہ آخری جملہ خان صاحب کا یہ ہوگا کہ فوج بھی بک گئی؟ خان صاحب تو جھوٹ کا عادی ہے. وہ جب سے وزیر اعظم بنا ہے, بلکہ اس سے پہلے اس کا جو سیاست ہے وہ ہمیشہ جھوٹ پہ مبنی رہا ہے. حکومت ہے تو حکومت بھی جھوٹ پہ کھڑا ہے, اور آگے بھی اس قسم جھوٹ کو بیچنے کے اس کا سازش تو ہوگا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 3 سال سے اب پاکستان کے عوام اس کو پہچان چکے ہیں. اب وہ پاکستان کے عوام اس غلط فہمی میں نہیں ہے کہ عمران خان سچ بولتا ہے. وہ جب الیکشن کمیشن پہ تنقید کرتا ہے تو پورا ملک ہنستا ہے کہ یہی شخص جس کے لیے 2018 کا سلیکشن کروایا گیا وہ آج کسی پہ اعتراض کر سکتا ہے. اب الیکشن کمیشن کا سب سے مزہ کا بات یہ ہے کہ امیدوار ان کا, نمائندہ ان کا,
पार्लिमानी प्रोसेस से अप्रूव होते हुए इलेक्शन कमीशन बनता। जब उनका टाइगर फोर्स बन के काम नहीं करते तो उनका एतराज के बिके हुए। अब सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान की अदलिया की आज़ादी का जिद्दोजहद चल रहा है और एक कोशिश है कि हम उस पॉइंट पे आ जाए कि हमारा आज़ाद अदलिया का मुकाम एक इंटरनेशनल आज़ाद अदलिया का मुकाम है। जो सबसे बड़ा धचका उस आज़ाद अदलिया का स्टेटस पे मिला वो तो 2018 के इलेक्शंस में हुआ था, जब ये इम्प्रेशन क्रिएट किया गया कि चंद लोग इमरान खान का कैंपेन चला रहे थे। अब जब हमारा अदलिया में इतना कॉन्फिडेंस है, ख़ास तौर पे हमारा जो चीफ जस्टिस साहब है, इससे पहले काफ़ी मुतनाज़ा चीफ जस्टिस रहे हैं, मगर आपने देखा होगा कि जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का पिटिशन जमा हुआ, जब चीफ जस्टिस ने यह पिटिशन रखा और सारे पार्टीज को नोटिस भेजा, तो अगर पूरा मुल्क का क़यादत अपोजिशन भी और हुकूमत के वजीर भी उस कोर्ट के सामने आए और बैठे, इसका मतलब ये था कि हम चीफ जस्टिस साहब पे भरोसा करते हैं। और इस वक्त जब पूरा मुल्क पोलराइज्ड है तो हमारा चीफ जस्टिस साहब का क्रेडिबिलिटी ये, हमारा चीफ जस्टिस साहब का इंटेग्रिटी ये है कि सारे के सारे अपोजिशन जमाते के क़यादत और वफाकी वज़रा उनके कोर्ट में उनके सामने खड़े थे। और इमरान खान इस किस्म का कंस्पिरेसी करके कोर्ट को मुतनाज़ा बनाना चाह रहे हैं। मैं समझता हूँ कि जो भी फैसला ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट लेगा वो उनका अपना इंस्टीट्यूशन का फ़ायदा में, हमारा मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन का फ़ायदा में और पाकिस्तान के फ़ायदा में होगा। एक सजेशन आया है जुडिशरी के थ्रू ही कि वो अपना एक फुल बेंच क़याम किया जाए ताकि ये केसेस सुने जाएं। हम समझते हैं कि जो भी फैसला चीफ जस्टिस साहब लेता है उसका पूरा इख्तियार है, बेंच अपनी मर्जी की बना सकता है, ये उसका चीफ जस्टिस होने का इख्तियार है। और जो भी अपना विजडम में फैसला लेगा वो मुल्क की मुफाद में, आइन के मुफाद में और जमहूरियत की मुफाद में लिया जाएगा। अगर फैसला लिया जाता है कि बेंच को भराना है तो इस किस्म की जो तनकीद और प्रोपेगेंडा जो इमरान खान जैसे सियासतदान कर रहे हैं उनके लिए गुंजाइश कम होगा। अब्दुल्ला आप करें सवाल। अब्दुल्ला आप अभी तक हमें दिखा रहे हैं या ये? अब्दुल्ला आप सवाल करें। आप बताएं कौन सा? अब्दुल्ला आपका नाम? जी अब्दुल्ला। आई एम सॉरी अब्दुल्ला आप सवाल करें। लास्ट क्वेश्चन। आए तो अब उनको सेलेक्टेड कहते थे और सेलेक्टेड से ज्यादा तनकीद आप सेलेक्टर्स पे करते थे, लेकिन अगर इमरान खान मुल्क की इकोनॉमी और फॉरेन पॉलिसी के तबाही का जिम्मेदार है तो वो लोग कैसे इस जिम्मेदारी से आज़ाद हो सकते हैं? क्या उन पर तनकीद न करना किसी डील की निशानी है या कोई नई दोस्तियाँ है? जहाँ तक सिलेक्टेड की बात है, हमने तो पहला दिन इनके खिलाफ उठ के आवाज़ उठाए हैं और जब सिलेक्टेड का जिक्र होता है तो ऑब्वियसली आपका और मेरा और पूरा मुल्क का कौम के सामने ये भी सवाल उठता है कि सिलेक्टर्स कौन है। लेकिन जहाँ तक प्लीज मुझे जवाब देने दें, जहाँ तक कोई इदारा हो, किसी स्पेसिफिक नहीं, जिसे भी इदारा से ताल्लुक़ रखे, हमारा मुतालबा है, हमारा ये मुतालबा रहा है, तारीख़ी मुतालबा है कि सब अपने अपने दायरे में रह के काम करें। और हम समझते हैं ना सिर्फ जमहूरियत का बहाली है, ना सिर्फ मुल्क और कौम का मुफाद में है, मगर हर उस इदारा का फ़ायदा में है कि वो अपने आप को मुतनाज़ा होने से बचा सकते हैं। और अगर ये इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि न्यूट्रलिटी का दौर आ चुका है, हम उम्मीद रखते हैं कि ये न्यूट्रलिटी रहेगा। हम समझते हैं कि ये अदम एतमाद उस न्यूट्रलिटी के सबसे बड़ा इम्तिहान होगा और जब तक इदारे अपने ही दायरे में काम करते रहेंगे उतना हम उनका तनकीद नहीं करेंगे। लेकिन जब भी किसी भी इदारा अपना दायरा के बाहर जाके कुछ काम करते हैं जिससे हम समझते हैं कि उनका अपना इदारा का मुतनाज़ा होने का ख़तरा है, और जब हम समझते हैं कि ये इदारे किसी एक शख्स के इदारे नहीं हैं, तो हम ज़रूर
मुहिब वतन पाकिस्तानी होते हुए उन कमज़ोरियों का निशानदेही करेंगे। यार आप कराची से आए हो तो आखिरी सवाल कर ले। मेरा ये सवाल है कि भाई कराची वाले को आने, भाई कौन सा चैनल सुप्रीम कोर्ट में भी किया उनका जो है स्पोकमैन, क्या नाम है आप लोग सब जानते हैं, सवाल करे हुकूमत का स्पोक्स अमल बिन मारूफ मेरे घर पे एक कर्नल साहब घुस गए और उन्होंने वायरलेस सेट लगाए, कैमरे लगाए, गैस काट दी, पाइप काट दिया। आप ये बताएं, ये जो जलसा कर रहे हैं अमल बिन मारूफ का और इनके जो स्पोकमैन है जो फैसलाबाद से हैं, नहीं वो फारूक हबीब, ये मीडिया जानता है। फारूक हबीब को मैंने सुप्रीम कोर्ट में रोका था मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। क्या आप ये समझते हैं कि गैर कानूनी तौर पर कोई भी डिस्प्यूटेड मकान में घुस जाना किसी कर्नल का और थ्रेट करना या आईन और पाकिस्तान के ज़ुमरे में आता है? जहाँ तक आपका ये इल्ज़ाम है इसका हम मज़ाहमत भी करते हैं, कंडेम भी करते हैं। अगर आप डिटेल्स हमें हमारे साथ शेयर करते हैं, ये वाक़या कराची में हुआ है तो फिर मैं सूबाई हुकूमत के साथ शेयर करके इस पे हम इन्वेस्टिगेट भी कर सकते हैं। जहाँ तक आपका उनका स्पोक्स पर्सन का जिक्र है, मैं नहीं जानता हूँ इस शख्स को, लेकिन इस हुकूमत में जितने भी स्पोक्स पर्सन हैं वो वज़ीर-ए-आज़म की ज़बान बोलते हैं और जब वज़ीर-ए-आज़म की ज़बान पे गाली होगा तो उनके वज़रा के ज़बान पे भी गाली होगा। हम ये नहीं बर्दाश्त करते हैं और हम समझते हैं कि जो तरीका मीडिया के साथ, आज़ाद मीडिया के साथ अपनाया गया है, इंशाअल्लाह ताला इसी सिलसिला के थ्रू हम इसको एड्रेस कर सकते हैं। सर, हुकूमत का पूरा कोशिश, वज़ीर आज़म का ना सिर्फ 3 साल की सियासत मगर जब से सियासत में एंट्री डाल के आज तक उसका पूरा सियासत इसी किस्म की सियासत पे मबनी है। हमारा सियासत इन चीज़ों से नहीं चलते और मैं आपके सामने, आप मेरे विटनेसेस हो कि 3 साल से ये कोई ढकी छुपी बात नहीं, कोई साजिश नहीं, अपना हाथ से लिखा हुआ एक लाए अमल था कि हम एहतजाज करेंगे, सारे सूबे में एहतजाज करेंगे और जी हाँ लॉन्ग मार्च भी होगा, मगर उससे साथ साथ अदम एतमाद होना चाहिए। पार्लिमानी फ्रंट पे इन पे हमें हमला करना चाहिए ताकि दोनों तरफ से प्रेशर बढ़े और दोनों तरफ से जब प्रेशर बढ़ता है, ये गैर जमहूरी शख्स है, ये नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे और इंशाअल्लाह ताला हम किसी एक जिस चीज़ों की तरफ आप निशाने कर रहे हैं, हम उसकी तरफ नहीं देख रहे हैं, इस चीज़ों की तरफ नहीं देख रहे हैं। हम कॉन्फिडेंट हैं कि हमारा नंबर्स पूरे हैं, हमारा तादाद पूरे हैं। ये वज़ीर आज़म अपना एक हारा हुआ शख्स होते हुए बहुत सारे धमकियां तो दे रहे हैं, लेकिन बहुत ही देर हो चुका है। अब एक ही रास्ता है कि हिम्मत करें, पार्लियामान में आए, मुकाबला हो। अब आप इस किस्म के साजिशें, प्रोपेगेंडा करना, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर करना अब मुनासिब नहीं है। पाकिस्तान की तारीख में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ भी अदम एतमाद लेकर आए। उस वक्त शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ अपोजिशन आज मानते हैं, जो वो अदम एतमाद लेकर आए हैं वो भी मानते हैं कि वो अकेले नहीं थे, उनका हर किस्म का साथ था, हर किस्म का सपोर्ट था। और जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उस अदम एतमाद का मुकाबला करके जीती तो वो एक सियासी अंदाज से, रिस्पॉन्सिबल अंदाज से मुकाबला किया। सारी शिकायत के बावजूद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी तकरीर में, आज भी रिकॉर्ड में है, कोई एरोगेंस नहीं दिखाई, कोई इमरान खान की तरह एक लफ्ज भी बुरी लफ्ज नहीं निकली। वो मुल्क, कौम, इदारे और जमहूरियत के मफाद की बात कर रहे थे। ये शख्स अपना शिकस्त नजर आते हुए पाकिस्तान का हर इदारा को मुतनाज़ा बनाना चाह रहा है,
पाकिस्तान का पूरा जमहूरियत को मुतनाज़ा बना रहा है, और इसका ये जोर है कि अगर इसको नहीं खेलने देंगे तो ये किसी को नहीं खेलने देगा। मैं और आप इंशाअल्लाह ताला इसको इस साजिश में कामयाब नहीं होने देंगे। मैं बुख्ती साहब का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ, एंड आई लुक फॉरवर्ड कि आगे जाके इंशाअल्लाह ताला हम मिल के कोशिश करेंगे कि हम मुल्क को मिसाइल से निकाल सकते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया सबसे लंबा तरीन